बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद मुमताज़ खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर फार्मेसी। आज हम बात करेंगे, कुछ लोग इस चीज़ को लेके बड़े परेशान होते हैं कि हमें कतरे आ रहे हैं, और ये कतरे लेज़दार कतरे क्यों आते हैं और क्या ये आपकी सेहत के लिए मज़र हैं या आपकी सेहत को नुकसान पहुंचा सकते हैं। आज हम इस पर तफसील से गुफ्तगू करेंगे। लेज़दार कतरे क्यों आते हैं, क्या ये कोई बीमारी है? मर्द के अंदर एक ग्लैंड होता है जिसको हम बल्बो यूरिथ्रल ग्लैंड कहते हैं, और ये आपके पेशाब की नाली से ये क्या होता है कि ये ग्लैंड लेज़दार कतरे बनाता है जो कि पेशाब की नाली से खारिज होते हैं। अगर हम बात करें कि ये कतरे कब खारिज होते हैं, ये तब खारिज होते हैं जब आपके ज़हन में जिनसी ख़यालात या अराउज़ल तारी होता है। बहुत सी फिल्में, फहश फिल्में देख के, या इस तरह होता है कि अगर आप पार्टनर की शादी है तो पार्टनर के पास जाते हैं शादी के दौरान, या अक्सर अफराद क्या करते हैं कि जब पार्टनर के साथ कॉल पर बात कर रहे होते हैं, पार्टनर के साथ गुफ्तगू होती है और वो सेक्स पे होती है, तो उस वक्त आपके दिमाग को ये पता नहीं होता कि आप इंटरकोर्स करने जा रहे हैं या कोई आप ऐसी सिर्फ बात कर रहे हैं। तो ये जो जिनसी ख़यालात है, जिसको हम अराउज़ल कहते हैं, ये आपके दिमाग को तो पता नहीं कि आप इंटरकोर्स करने जा रहे हैं या आप कॉल पे बात कर रहे हैं। तो ये जिनसी क्या होते हैं ख़यालात, इस वजह से इनवॉलंटरी पैगामात दिमाग को पहुंचाते हैं, और वो जो इनवॉलंटरी पैगामात हैं दिमाग के, उसके बाद ये जिनसी कतरे, या आप इसको कहें दिमागी पैगाम के बाद कतरे निकलना शुरू हो जाते हैं। इन हकीमों की तरफ लोग भागते हैं। उन बहुत से लोगों को देखा है कि जब उनको ये कतरे वगैरह आते हैं तो वो लेज़दार कतरों की वजह से बड़े परेशान होते हैं और हकीमों के पास जाते हैं, और हकीम उनको तरह तरह की मेडिसिन देते हैं, जिसकी वजह से ना सिर्फ उनका गुर्दे और ना सिर्फ उनका निज़ाम है, मुदाफ़ियाती निज़ाम, वो स्टीरॉयड की वजह से कमज़ोर हो जाता है, बल्कि वो बहुत सी बीमारियों, जिसमें ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर, जिसको हम वहम तफ़ाहुम कहते हैं, और बहुत सी और नर्वस डिजीज़ में मुब्तला हो जाते हैं। इसमें एंग्जाइटी और डिप्रेशन शामिल है, और इसमें बहुत बड़ा हिस्सा हमारे नौजवानों का है, और वो बेराह रवी की वजह से, जिनसी ख़यालात की वजह से उनको कतरे आते हैं, और वो परेशान होकर हकीमों के पास भागते हैं, हालांकि हकीमों के पास इस चीज़ का कोई इलाज नहीं है। अगर हम बात करें तो ज़हनी मरीज़ जो है क्या होते हैं कि जब हकीमों की तरफ लोग भागते हैं, वो ज़हनी मरीज़ बन चुके होते हैं, तो तब क्या होता है कि उनको खूब जो है वो हकीम लूटते हैं, धंधा करवाते हैं उनसे, मतलब कि उनको मेडिसिन देते हैं, जबकि शादीशुदा अफराद से वो नॉर्मल फ़ीस लेते हैं। कतरों के आने का मकसद क्या है? तो ये जो असल में इन कतरों को आने का मकसद जो है वो यूरिथ्रा या पेशाब की नाली के पाथ को साफ़ करना है। मेरे अल्लाह की कुदरत है, अल्लाह ताला ने इंसान को एक नुत्फ़े से पैदा किया है, और उस नुत्फ़े को टेस्टी से लेकर माँ के जो यूट्रस है या जो औरत है उसकी यूट्रस तक पहुँचाने में ये जो लेज़दार कतरे हैं इनका बहुत बड़ा किरदार है। एक्चुअली ये लेज़दार कतरे जो है वो लुब्रिकेंट का काम करते हैं, लुब्रिकेशन, जो आपकी नालियाँ हैं उनको लुब्रिकेट करते हैं। तो क्या होता है असल में इन कतरों के आने का मकसद आपके यूरिथ्रा या पेशाब की नाली के पाथ को साफ़ करना है। यानी अगर आप यूरिन पेशाब किया हुआ है तो आपका यूरिन एसिडिक होता है, तो ये कतरे क्या करते हैं, एसिडिक यूरिन को साफ़ करते हैं और खुश्क नाली को लुब्रिकेट या गीला करते हैं, ताकि जो सीमन है या जो आपके स्पर्म है वो आराम और आसानी से अपनी जो है वो जो वेसल है उससे गुजर कर अपनी जगह तक पहुंच जाएं। तो स्पर्म जब विजाना में पाए हैं तो औरत के हमला होने के चांस बढ़ जाते हैं। ये कतरे एक्चुअली एसिड को न्यूट्रलाइज करने में इनका बहुत बड़ा किरदार है, जो एसिडिटी होती है उसको न्यूट्रलाइज कर देते हैं। और अगर हम बात करें
کہ زیادہ سے زیادہ سپارم جو ہے وہ ویجائنا میں اگر پائے جائیں تو عورت کے حاملہ ہونے کے چانسز بڑھتے ہیں۔ یہ قطرے ایسڈ کو نیوٹرلائز کرتے ہیں، حتیٰ کہ ویجائنا کا جو انوائرمنٹ ہوتا ہے وہ ایسڈک ہوتا ہے، وہاں جا کر بھی یہ قطرے کیا ہیں ایسڈی کو نیوٹرلائز کرتے ہیں۔ تو بیسیکلی قطرے یہ جو ہے یہ ان میں کوئی سپارم نہیں ہوتا، اس میں ڈیڈ سپارم ہو سکتے ہیں، تو ان کا کام جو ہے لوبریکیشن ہے، نہ کہ یہ کوئی سپارم ہوتے ہیں جو آپ کے ریلیز ہوتے ہیں، بلکہ یہ آپ کے پاتھ میں آ کے جو ویسلز ہوتی ہیں، جو ٹیسٹس کی ویسل ہوتی ہیں، ان کو لوبریکیٹ کرتے ہیں تاکہ جو سپارم ہیں، جو آپ کی جس کو ہم سپارم کہتے ہیں، جو ایک ایکٹیو جو ہے وہ انگریڈینٹ ہوتا ہے، جس طرح میڈیسن میں ہوتے ہیں، اس طرح یہ بھی ایک ایکٹیو چیز ہے جو کہ جا کے موٹائل سپارم جا کے کیا کرتا ہے فرٹیلائزیشن کرتا ہے عورت کے یوٹرس کے اندر، جا کے زائگوٹ بنا کے اس کی جو ہے اس کو ہم کہتے ہیں اس کی جو ہے یوٹرس کی اندر جو امپلانٹیشن آف ایگ، تو سپرم اور ایگ مل کر زائگوٹ بناتے ہیں۔ تو اگر ہم بات کریں کہ جہاں کوئی نارمل، اگر ہم بات کریں کہ یہ جو قطرے ہیں نکلنا شروع ہو سکتے ہیں تو یہ کیوں ہوتے ہیں؟ یہ قطرے نارمل ماحول میں جتنے بھی سپرم ہوتے ہیں، آپ کے ذہن پر جنسی خیالات اگر طاری ہوں گے، جب بھی آپ کو جنسی خیال آئے گا تو تب اگر فوراً آپ کیا کہ خیال طاری ہوں گے تو آپ کیا کہ فوراً ریپلے کریں گے یا پارٹنر سے کال پر فحش گفتگو کریں گے، تو یہ قطرے آپ کو ڈسٹرب کر سکتے ہیں۔ قطرے نکلنا شروع ہو سکتے ہیں، عام طور پر غیر شادی شدہ افراد کو قطروں بیماری سمجھ بیٹھتے ہیں، حالانکہ بکھلانے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ یہ کوئی بیماری نہیں ہے۔ کیا ان قطروں سے عورت حاملہ ہو سکتی ہے؟ جی ہاں، ہو سکتی ہے۔ بچوں میں وقفہ کرنے والی شادی شدہ جو میل افراد باہر ڈسچارج ہونے کے بعد سمجھتے ہیں کہ ان کی بیوی حاملہ نہیں ہوگی، لیکن ان لیزدار جو اپنا قطرے ہوتے ہیں اس کی وجہ سے جو عورت ہے وہ حاملہ ہو سکتی ہے، لیکن زیادہ تر یہ لیزدار یہ قطرے ہیں ان میں سپرم نہیں ہوتا، اس میں ڈیڈ سپرم ہو سکتے ہیں۔ تو اگر ہم بات کریں کہ یہ لیزدار جو ہے یہ ڈیڈ سپرم ہو سکتے ہیں، قطروں کی تعداد بھی مختلف ہو سکتی ہے، لوگوں میں زیادہ بھی آ سکتے ہیں اور کم بھی، جتنی زیادہ جنسی ایکسائٹمنٹ ہوگی قطرے اتنے زیادہ آئیں گے۔ تو اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں کہ جو نارمل اگر ہم ایک مزدور کی بات کریں تو اگر وہ کسی شخص کی 2 بوند کی کیا ہے کہ عورتیں حاملہ ہو سکتی ہیں، جتنی زیادہ جنسی ایکسائٹمنٹ ہوگی اتنے زیادہ یہ قطرے خارج ہوں گے۔ ایسے جیسے آپ ایک مزدور سخت گرمی میں کام کر رہے تو اس کا پسینہ زیادہ نکلے گا، اگر وہ مزدور نارمل موسم میں کام کرے تو اس کا جو پسینہ ہے وہ کیا کرے گا، کم جو ہے وہ اس کو پسینہ آئے گا۔ تو پھر بھی اگر یہ قطرے آئیں تو جلن بھی ہوتی ہے اور انفیکشن بھی ہو سکتا ہے۔ ان قطروں سے کیسے بچا جائے؟ ان قطروں سے بچنے کا واحد ذریعہ کہ آپ فحاشی کی لت سے آزادی حاصل کریں، فحاشی فلمیں نہ دیکھیں، موبائل پہ وہ غلط باتیں نہ کریں کہ فحش خیالات سوچنا بند کر دیں گے، فحش موویز نہیں دیکھیں گے، تبھی آپ جو ہے ان قطروں سے نجات پا سکتے ہیں۔ نماز کی پابندی کریں اور ایسی صورت میں نیم حکیم لوگوں سے 1000 کلومیٹر کی دوری پر رہیں تاکہ آپ کے جو وقت بھی ضائع نہ ہو، پیسے بھی ضائع نہ ہو، اور ہمیشہ جو ہے اپنے آپ کو جو ہے ورزش کریں اور کیا کریں، ان مسائل کا سامنا ان حالات میں آپ کو نہیں کرنا پڑے گا۔ معاشرے میں دیکھا جائے تو ہمارے جو ہے نوجوان زیادہ اس چیز سے متاثر ہیں اور وہ بھاگتے ہیں جب ان کو قطرے آتے ہیں، تو حالانکہ گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ قطرے لیزدار قطرے جو ہے ایکچولی اس میں کوئی سپرم نہیں ہوتا، ڈیڈ سپرم ہوتے ہیں، اور یہ صرف جب آپ فحش فلمیں موویز دیکھتے ہیں تو آپ کا دماغ جو ہے اسی طریقے سے کام کر رہا ہوتا ہے جس طرح ایک جنسی جو ہے جو شادی شدہ افراد کرتے ہیں، تو تب یہ نہیں سمجھتا دماغ کہ آپ سیکس کر رہے ہیں یا آپ صرف باتیں کر رہے ہیں۔ جب آپ فحش فلمیں موویز دیکھیں گے تو آپ کو قطرے آئیں گے۔ بچنے کا طریقہ یہی ہے، نماز پڑھیں، ایکسرسائز کریں اور اپنی ڈائٹ بیلنس کریں، تو آپ کبھی یہ پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ ہمیشہ مسکراتے رہیے، پریشانی کا سبب اپنے گھر والوں کو بھی نہ بنائیں، حکیموں کے پاس نہ جائیں، بلکہ ان لیزدار مادوں کا یا ان لیزدار قطروں کا علاج آپ کے پاس ہی موجود ہے، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ مجھے امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اور میرے چینل ڈاکٹر فارمیسی کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ دی امان۔